अस्सलामुअलैकुम। लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व खातमन नबिय्यीन। मैं हूँ आपका मेज़बान सिराजुद्दीन अमजदी। आप देख रहे हैं लाइव डिजिटल न्यूज़ LDN पर हर पीर को नश्र होने वाला अपना पसंदीदा प्रोग्राम हेल्थ डायरी। अल्लाह करीम से उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे बखैर व आफ़ियत होंगे। जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया उनका तहे दिल से शुक्रिया। जो प्रोग्राम देख रहे हैं पसंद आने पर सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर फरमाएं। आज का सेहतनामा पंजाब और सिंध के महकमे सेहत के मुख्तलिफ शोबों और ख़बरों पर मुश्तमिल है। आलमी कर्जा वफाकी हुकूमत के मुताबिक सख्त शराइत के बाद मिल सका है, जिसमें सरकारी महकमों में प्रोक्योरमेंट के अमल को शफाफ बनाने के लिए ई-पैड सिस्टम नए माली साल में विफाक समेत तमाम सूबाई महकमों में मुतारिफ करा दिया गया है। पंजाब हुकूमत के मुताबिक ये शफाफ निज़ाम पूरे पंजाब में महकमे सेहत समेत तमाम सरकारी महकमों में फ़ाल हो चुका है, लेकिन बदकिस्मती से बाबुल इस्लाम सिंध की इंतज़ामिया की ये कारकर्दगी है कि ज़बानी और तहरीरी अहकामात के बावजूद महकमे सेहत सिंध में ये नया शफाफ निज़ाम अमली तौर पर ताहाल आधा तीतर और आधा बटेर पर मुश्तमिल है, जो सिंध के गरीब मरीज़ों समेत कौमी मफाद के हवाले से मज़कूरा सूरत हाल शर्मनाक और तशवीशनाक है। चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद आसिफ हैदर शाह, जो काफ़ी अरसे के बाद वादी महरान में एक ऐसे चीफ सेक्रेटरी के तौर पर सामने आए हैं जो सूबाई हुकूमत को न सिर्फ गुड गवर्नेंस के तहत चलाने के लिए कोशा है, बल्कि सरकारी महकमों की लाकानूनियत और अवामी शिकायत को निहायत अहमियत दे रहे हैं। लिहाजा सिंध की सूबाई हुकूमत समेत सूबाई हुकूमती जमात के सरबराह बिलावल जरदारी, जो सिंध के महकमे सेहत को बरतानिया के निज़ाम सेहत से मुमासिलत देने की कोशिश में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं, वो सिंध के गरीब मरीज़ों और आवाम को बताएं कि महकमे सेहत के अफसरान प्रोक्योरमेंट के नए निज़ाम को अपनाने में क्यों नाकाम रहे हैं और इन नाकाम अफसरान के ख़िलाफ़ IMF के सामने सुरखरू रहने के लिए बिलावल के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने अब तक क्या इक़दामात उठाए हैं। नाज़रीन कराम, ये मजमूई तौर पर सहाफ़ती जद्दोजहद का नतीजा है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह LDN का किरदार बहुत नुमाया है। महकमे सेहत सिंध में पहले फ़हीम चाचड़ को जाना पड़ा और अब मौला बख्श शेख भी रुखसत हुए, लेकिन इन दोनों शख्सियात ने जाते जाते महकमे सेहत में जो बारूदी सुरंगें बिछा कर गए हैं वो इतनी ख़तरनाक हैं कि महकमे सेहत सिंध की मौजूदा मजबूत इंतज़ामिया इन बारूदी सुरंगों को डिफ्यूज़ करने के बजाय इन्हें फ़िलहाल छोड़ा हुआ है, जिसकी बिना पर सिंध सर्विसेज अस्पताल कराची से तबादला होने वाला खिलाफ कानून मुलाजिम
وہاب اللہ یوسفانی بجھتے چراغ کی طرح ٹمٹما تو رہے ہیں، لیکن اربوں روپے کی اپنی کرپشن کو بچانے اور چھپانے کے لیے مذکورہ ہسپتال میں جن دیگر ملازمین کو بھی کرپشن زدہ بنا دیا ہے، ان کی جان سولی پر لٹکی ہوئی ہے۔ لیکن اس میں سے کچھ سلطانی گواہ بھی ہیں جو وقت اور موقع کے منتظر ہیں۔ یہ بات حرام کھانے والوں کی سمجھ میں اس وقت آتی ہے جب وہ مکافات عمل کا شکار ہو جاتے ہیں اور ان کا سایہ بھی ان کا ساتھ چھوڑ جاتا ہے۔ لہذا کاغذوں پر دستخط نہ کرنے کا زوم اور میڈیکل گیس کے آخری 12 لاکھ روپے منہ بند رکھنے والوں کو دینے کا دعویٰ اور چرچا، یہ سب کچھ اللہ کی پکڑ پر مٹی کا ڈھیر ہو جاتا ہے۔ مجھے مارنے کا منصوبہ بنانے والوں کو شاید یہ نہیں معلوم کہ مالک الملک اللہ وحدہ لا شریک لہ کی ذات و صفات پر میرا یقین کامل ہے۔ مارنے والے سے بچانے والا میرا رب اللہ میرے لیے کافی ہے۔ یہی وجہ ہے جنہیں بھیجا جاتا ہے، الحمدللہ وہ معذرت کر کے میرے پاس سے مل کر چلے جاتے ہیں۔ محکمہ سے سندھ میں حساس اور مختلف اہم شعبوں میں کرپٹ افسران کی جانب سے رکھے گئے نجی ملازمین نہ صرف محکمہ صحت کے سرکاری رازوں کو رازداری کے لیے بلکہ حکومت سندھ کی رٹ کے حوالے سے بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یہ ذمہ داری صوبائی محکمہ صحت کی انتظامیہ کی ہے کہ وہ اپنے ماتحت افسران سے پرائیویٹ رکھے گئے ملازمین کی تفصیلات طلب کریں۔ ابھی تو گوشت ملازمین کے خلاف سیکریٹری صحت کے احکامات پر عمل درآمد شروع نہیں ہو سکا تھا کہ محکمہ صحت میں نجی اور جعلی ملازمین کا ایک نیا میگا اسکینڈل بھی سامنے آ گیا ہے۔ پھر سابق ایڈیشنل سیکریٹری مولا بخش شیخ کی بچھائی ہوئی بارودی سرنگوں کے علاوہ ان کے ورثے میں ملنے والی باقیات کو جانچنا پرکھنا بھی انتہائی ضروری ہے، جیسا کہ ڈرگ ایڈمنسٹریشن میں مولا بخش شیخ کی آنکھوں کا تارا، ایک کرپٹ ڈرگ ریگولیٹر جو نہ صرف صوبائی کوالٹی کنٹرول بورڈ کی خاتون سیکریٹری محترمہ فرزانہ میمن کو نہ صرف اپنے ہاتھ کی چھڑی اور جیب کی گھڑی بنائے ہوئے ہے، اور جس ضلع میں بحیثیت ڈرگ انسپکٹر تعینات ہے اس ضلع کے ڈسٹریبیوٹر کے لیے موصوف سلطانہ ڈاکو بنے ہوئے ہیں، جبکہ ضلع ساؤتھ کے لوگوں نے موصوف کے تبادلے پر سکھ کا سانس لیا ہے اور اللہ کا شکر ادا کیا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ خراب ترین سروس کیریئر رکھنے والی بامر مجبوری مذکورہ منصب پر نہ لانے کے باوجود وہ لائی گئی ہیں، جو اب تک قانونی تقاضوں کے مطابق بورڈ کا ایک بھی اجلاس طلب نہیں کر سکی ہیں، لیکن بیک ڈور سے بغیر اجلاس کے ڈرگ انسپکٹرز اور جمع کرائے گئے کیسز کے متاثرین کے مطابق پکے کے ڈاکو کی شہرت رکھنے والے غلام علی لاکھو فرزانہ میمن کی مبینہ ملی بھگت سے بھاری نذرانوں کے عوض کیس نمٹانے میں دیر نہیں لگا رہے ہیں، تو غلام علی لاکھو نے مولا بخش شیخ کی مبینہ ملی بھگت کے ذریعے سندھ پبلک سروس کمیشن میں جو کروڑوں اربوں کا دھندا کیا ہے،
پھر 2 گریڈ 19 کے سینئر افسروں کو نظر انداز کر کے بری شہرت رکھنے والے جونیئر ترین ڈرگ انسپیکٹر کو مولا بخش شیخ نے سندھ پبلک سروس کمیشن میں کیوں بھیجا؟ اس معاملے پر LDN کی لیگل ٹیم سندھ ہائی کورٹ میں جانے کی تیاری کر رہی ہے اور ڈرگ ایڈمنسٹریشن میں مولا بخش شیخ کی بارودی سرنگوں اور باقیات کی تہلکہ خیز رپورٹ انشاءاللہ نئی تفصیلات کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، کرپشن مردہ آباد، عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔